subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. جب آئی آمد ہوئی میرے مولا علی کی خانہ کعبہ میں، حضرت ابو طالب نے اپنے بچے کو گود میں لیا، نبی مکرم نے زبان چسائی، لے کے نکلے خانہ کعبہ سے باہر، ایک کابل احبار یہاں سے، ایک یہودی عالم وہاں سے، ایک پادری وہاں سے، حضرت ابو طالب کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. کہنے لگے کہاں لے جا رہے ہو بچے کو؟ حضرت نے فرمایا میں اپنے گھر لے جا رہا ہوں. کہا تمہیں نہیں معلوم مکے کا دستور کیا ہے؟ جب مکے میں کوئی بچہ دنیا میں آتا ہے تو اسے کعبے کے قریب رکھے ہوئے ایک پتھر پہ لٹا دیا جاتا ہے، اجدہا نکل کر آتا ہے پہاڑیوں میں سے، اس بچے کو تکلیف پہنچاتا ہے. اگر بچے کو اذیت ہوتی ہے تو ماں باپ کی مذمت ہوتی ہے کہ حلالی نہیں ہے، اور اگر بچے کو تکلیف نہیں پہنچاتا، بغیر کچھ اذیت کیے چلا جاتا ہے، تو ماں باپ کو مبارکباد دی جاتی ہے کہ حلالی ہے. تم اپنے بچے کو کہاں لے جا رہے ہو؟ حضرت ابو طالب کو کیا اضطراب؟ میرے مولا حضرت ابو طالب نے وہاں رکھے ہوئے پتھر پر اپنے بچے کو لٹا دیا، مولا علی کو لٹا دیا. کچھ دیر کے بعد ایک اجدہا نکل کر پہاڑیوں میں سے آیا، مولا علی کے آگے اس نے اپنا پھن پھیلایا. مولا نے ننھا سا ہاتھ بلند کر کے اس کی ایک گلا پکڑا، دوسرا ہاتھ پکڑ کے دوسرا کلا پکڑا، جی دونوں کلے پکڑ کے، اردو میں بول رہا ہوں میں، دونوں کلے پکڑ کے علی نے چیر دیا. سانپ برابر کا چر کر پھٹ کر گرا، اور ایک گرام اور تولے اور ماشے کا فرق نہیں تھا. جس علی کا گہوارے میں ہاتھ اتنا عادل ہو، وہ اپنے دور حکومت میں کتنا بڑا عادل ہوگا. آگے بڑھے حضرت ابو طالب، بچے کی پیشانی کا بوسہ لیا، سینے سے لگایا، لے کے چلے. پھر وہی ملا مولوی اور اس وقت کے مفتی آ کے کھڑے ہو گئے، کہاں لے جا رہے ہو علی کو؟ فرمایا میرے بچے نے تم نے کہا میں نے لٹا دیا، سانپ کو چیر دیا، توجہ ہے؟ کہنے لگے تمہارے بچے نے کسوٹی توڑ دی. اب کیسے طے ہوگا کہ کون حلالی ہے؟ برابر سے نبی کی آواز آئی، چچا کہہ دیجئے یہی پیمانہ ہے. صالح المومنین جو طے کر کے بتائے گا کہ کون مومن ہے اور کون منافق ہے. آج بھی علی کا ذکر چہروں سے شجرے بتا دیتا. میرے مولا نے کسوٹی دی ہے، علی کا ذکر کرو، چہرہ پکار کے بتائے گا کہ حلالی ہے. توجہ ہے؟ توجہ ہے؟ اللہ اکبر. صالح المومنین، اللہ جبریل کو جنت کے دروازے پہ کھڑا کر دے گا، کوئی جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ علی کی تحریر نہ لائے. کسی کو جنت میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی مگر جب تک کہ علی کا لکھا ہوا نامہ اس کے پاس نہ ہو. صالح المومنین اسے کہتے ہیں. اختر بھائی، ہم چلے گئے چین کے بارڈر پر، دل کر رہا تھا جا کر گھوم کے آئے چین. انہوں نے بارڈر پہ کہا جی پاسپورٹ، ہم نے پاسپورٹ دے دیا. اب وہ 5-10 منٹ تک تو صفحے پلٹتا رہا. ہم نے کہا جی کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ کہنے لگے ویزا کہاں ہے؟ ہم نے کہا جی ویزا کیا ہوتا ہے؟ کہنے لگے ویزا کے بغیر تو ہم جانے نہیں دیں گے، تمہیں نہیں پتا ویزا کیا ہوتا ہے؟ ہم نے کہا جی پاسپورٹ لے کر آئے ہیں، پاکستانی شہری ہیں، ہم آپ کے چین جا کر گھومنا پھرنا گھومنے دیکھنا چاہتے ہیں چین کیسا ہے. کہنے لگے ہم آپ کو داخل نہیں ہونے دیں گے شہر میں، ہم آپ کو ملک میں داخل نہیں ہونے دیں گے. ہم نے کہا بھائی کیوں نہیں داخل ہونے دیں گے، پاسپورٹ ہے تو صحیح. کہنے لگے جی ویزا نہیں ہے. ہم نے کہا جی ویزا کیا ہے؟ کہا آپ کے ملک میں ہمارا سفیر بیٹھا ہوا ہے، اس سے لکھوا کے لاؤ، ہمارا سفیر لکھ دے گا تو اس مملکت میں آ سکو گے. اللہ کی مملکت میں بیٹھا ہوا سفیر علی ہے، لکھوا کے لاؤ گے تو جنت میں جاؤ گے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. علی
در صلوات محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد آئے سناؤں سورہ مبارکہ تحریم ناصر مددگار مدد کرنے والا یہ بھی مولا کا معنی ہے قرآنی معنی ہے ارشاد ہو رہا ہے ان تتوبا فقط زغت قلوبکما اے نبی کی دو بیویوں اگر تم نے توبہ بھی کر لی تب بھی تمہارے دل ٹیڑھے کے ٹیڑھے ہی رہیں گے میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا کہ یہ دو بیویاں کون ہیں سورہ تحریم ہے آپ جا کے ایک مرتبہ اسے دوبارہ دہرا لیجئے گا اور پھر جب اللہ نے نام نہیں لیا تو میں ممبر سے نام کیوں لوں مگر نبی کی دو بیویوں کی بات ہو رہی ہے اے میرے نبی کی دو بیویوں اگر تم نے توبہ بھی کر لی تو تب بھی تمہارے دل ٹیڑھے کے ٹیڑھے رہیں گے وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ جو میری مراد ہے جو میری مثال ہے وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ اور اگر تم نے میرے نبی پہ چڑھائی کی میرے نبی کو مرغوب کیا میرے نبی پہ روب ڈالا فَإِنَّ اللَّهَ مَوْلَا تو اللہ میرے نبی کا مددگار ہے وہ جبرائیل اور جبریل مددگار ہے ناصر ہے مددگار ہے وہ صالح المومنین اور مومنین کو مومن ثابت کرنے والا مددگار ہے وہ ایک بندہ جو یہ طے کرے گا کہ کون مومن ہے صالح المومنین ذرا صلوات ہدیہ کریں محمد و آل محمد توجہ ہے حضرات کی تھوڑا سا سہارا دیجئے خالصتاً یہ مدرسے کی گفتگو ہے جو میں کر رہا ہوں وہ ایک اللہ مددگار ہے میرے نبی پر اگر تم چڑھائی کر کے آئیں وہ ان تظاہر آلے تثنیہ کا صیغہ ہے اگر تم دونوں نے میرے نبی پہ چڑھائی کی فَإِنَّ اللَّهَ مَوْلَا تو اللہ نبی کا مددگار ہے مولا یعنی مددگار ناصر وَجِبْرَئِيل جبریل مدد کرے گا نبی کی وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ اور مومنین کو مومن ثابت کرنے والا مومنین میں صالح نہیں توجہ ہے مومنین میں جو سب سے صالح بندہ ہے وہ بھی مراد لے تو ایک ہی بندہ مراد ہے اگر یہ مراد بھی لے لینا کہ مومنین میں سب سے اچھا مومن تب بھی ایک ہی مومن مراد ہے اللہ مولا ہے اللہ اکبر مجھے جملہ کہنے دیجئے گا اللہ مولا ہے نبی کا جبریل مولا ہے نبی کا اور مومنین میں سب سے اچھا مومن مولا ہے علی اللہ نبی کا تو نبی کے مولا تو علی ہو جائیں میرے مولا علی کیوں نہیں ہے مولا آپ ناصر کے معنی میں مولا علی بول دیا کریں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد بھائی ابھی دو سال پہلے تک کہا جا رہا تھا کہ مولا صرف اللہ ہے ہمیں اللہ کے علاوہ کسی کو مولا نہیں کہنا چاہیے قرآن پکار کے کہہ رہا ہے مومنین میں جو صالح بندہ ہے وہ میرے نبی کا مولا ہے تو کم سے کم اللہ کے علاوہ کسی اور کو مولا بولا گیا ہے کہنے لگے جی اللہ سے بڑا تو کوئی مولا نہیں ہے تو یہ ہم کب کہہ رہے ہیں اللہ سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں ہم تو صبح شام اللہ اکبر بولتے ہیں اور نہ ہی ہم حلول کے قائل ہیں کہ آئمہ اللہ میں حلول کر جاتے ہیں جی آئمہ اللہ کے اندر معاذ اللہ آ جاتے ہیں یا اللہ ان میں آ جاتا ہے ہم حلول کے قائل نہیں ہیں وہ شیعہ ہی نہیں ہے جو حلول کا قائل ہو توجہ ہے مولا علی کی شکل میں اللہ کو دیکھنے والا شیعہ نہیں ہے مولا علی مولا علی مولا علی ہے اللہ مولا علی میں اگر حلول کرے گا تو پھر اکبر کیسے رہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی میں مثال دینے جا رہا ہوں ہم ایک دکان پر گئے گلاس خریدنے کے لیے چھ گلاس ہم نے خریدے ایک گلاس پہ شک ہونے لگا کہ یہ چھوٹا ہے ہم نے دکاندار سے کہا یہ دوسرا دو اس نے کہا کیوں ہم نے کہا یہ چھوٹا ہے اس نے کہا نہیں یہ برابر ہے ہم نے کہا نہیں چھوٹا ہے بحث پڑھنے لگی تو ایک دانشور ایک دانش مند ایک حکیم ایک دانا وہاں کھڑے تھے کہنے لگے بھائی لڑ کیوں رہے ہو آپ کہہ رہے ہیں یہ چھوٹا ہے آپ کہہ رہے ہیں چھوٹا ہے تو ایک گلاس میں ڈال کے دکھائیں اگر یہ اندر آ جائے گا تو مان لیں گے چھوٹا ہے ہم نے وہ چھوٹا گلاس ایک گلاس کے اندر ڈال دیا وہ اندر چلا گیا ہم نے کہا اس کا اندر جانا بتا رہا ہے یہ چھوٹا ہے اب اگر معاذ اللہ اللہ علی میں آ رہا ہے تو پھر اکبر کہاں رہا
سلوات پڑھے محمد و آل محمد کا. اور کر رہے ہیں, ہم حلول کے قائل نہیں ہیں. جو مقام اور عظمت مولا علی کو اللہ نے عطا کی ہے اس میں کوئی پیوند کاری کی ضرورت نہیں ہے. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد. یہاں مولا تین لوگوں کو مولا کہا گیا ہے, اللہ مولا, جبریل مولا, صالح المومنین مولا. اب یہ صالح المومنین کون ہے بھائی, جو طے کرے گا کہ کون مومن ہے؟